ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं लाइव स्टाइल रेडियो डॉट ऑनलाइन। जनाब, आज आप देख नहीं रहे बल्कि सिर्फ सुन रहे हैं, बिकॉज कुछ मसले मसाइल थे, क्योंकि सबको कहीं ना कहीं किसी न किसी पार्टी को ज्वाइन करना था। तो आज हम आपके साथ जो हैं जनाब, वो सिर्फ अपनी आवाज़ के साथ हैं। बट चले मैं बताता चलूं कि आज हमारे साथ साथ कौन है और उसके बाद कौन आएगा। सबसे पहले हमारे साथ एज यूजुअल मौजूद हैं इस्लामाबाद से सहर अमान। अस्सलाम वालेकुम सहर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप बताएं कैसी हैं? हम बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। मौसम मौसम जबरदस्त है, मौसम तो बड़ा औसम है। इस वक्त मौसम 13 डिग्री औसम। हो रहा है, बट ओह इवेंचुअली गिरेगा। हाँ ओह, अच्छा। हाँ, रात में खत से गिर जाता होगा। हाँ कितना जी जाता है, हाँ, मिनिमम कहाँ तक जाता है? 7 तक तो मैंने देखा है, उसके बाद हो सकता है। हाँ, यानी कि इस वक्त हम लोग बहुत करीब हैं इस्लामाबाद के, क्योंकि अभी लास्ट डे शायद हम लोग 6.5 या 7 पे थे हम लोग रात में। कराची यस। रियली? हाँ हाँ। अच्छा, चले कराची जी। सिंगल डिजिट में आ गया। हाँ बिल्कुल आ गया वाह, जनाब, सिंगल में आ गया। चले जी, जबरदस्त। एक और साहब से हम मुलाकात करते हैं और जनाब उनसे भी वेदर के बारे में पूछेंगे। हमारे हमारे साथ मौजूद हैं ऑल द वे फ्रॉम मैनचेस्टर, अरशद अवान। अस्सलाम वालेकुम अरशद। अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को और तमाम प्रेजेंटर्स को, और नए साल जो बहुत आने वाला है उस सबको आपको उसकी मुबारकबाद जी। ओके। अच्छा, अभी मैं शहर से पूछा था मौसम का हाल इस्लामाबाद का। अरशद, मैनचेस्टर का क्या हाल है? मैं दर्जा इंजमात बताऊं कि दर्जा हरारत, कि उसमें हरारत नहीं है। जो एक्चुअल है वो आज बता यहाँ दें। जी, आज बहुत ही हॉरिबल वेदर है। हॉरिबल वेदर इस तरह ओह। कि बहुत तेज हवाएं चल रही हैं, बारिश हम्म जो पिछले 4 घंटे से जारी और सारी है, और हम्म। कल शायद हमें स्नो भी मिले। So ओह गुड। definitely it's not a very good day for weather wise we are not happy। और क्योंकि फायरवर्क्स यहाँ पे गवर्नमेंट ने अरेंज किए हुए थे, तो मुझे लगता है कि शायद वो ना हो पाए। एक अच्छा। शहर है स्कॉटलैंड में, एडिनबरा, उन्होंने कैंसिल कर दिया है। छोटे छोटे शहरों ने भी कैंसिल कर दिया है। मैनचेस्टर में लगता ये है कि शायद कैंसिल हो जाए थोड़ी देर में। बहरहाल आपको पता है वेदर तो चेंज होता रहता है यहाँ पर। तो अभी इस वक्त जो है वो बहुत ही हाई विंड्स और बारिश हो रही है जी जी। ओके गुड। अच्छा अरशद, ये बताएं कि आपके पास वहाँ विंटर में जो है मिनिमम कितना टेम्परेचर जाता है? It could be -6, ओह -7 भी देखा है हमने, -8 भी देखा है। और ओके। कि में इतना नहीं होता, बस अभी मैं कुछ दिनों पहले जर्मनी में था और वहाँ पे -3 था रेगुलर, लाइक ओहो। कंटिन्यू 2 डेज। वो बहुत ज्यादा तकलीफ देता है। पर अभी इस अभी वक्त आज मौसम दर्जा रहा तो अच्छा था, 11-10 था दिन में, और ओके। बारिशों ने बेड़ा किया हुआ है। ओके। अच्छा चले जी, ये तो मौसम हो गया इस्लामाबाद का और मौसम हो गया जनाब मैनचेस्टर यूके का। अब हम आपको जनाब लेके चलते हैं दोबारा से कराची, और कराची में हमारे साथ जो हमारे 1 2 3 4 5वें नंबर हैं वो हैं जनाब MA जिना। अस्सलाम वालेकुम जिना साहब। वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी थैंक जीशान यू। साहब। हाँ जनाब, पहले तो बताइए कि जहां आप रहते हैं वहां का मौसम कैसा है, क्योंकि कराची में भी ऐसा है कि 1-8 डिग्री का फर्क है एरिया वाइज। कि मुझे बस लकीली जिस रहता हूँ समंदर के करीब रहता हूँ मैं, तो थोड़ा सा हमें मौसम जो है, अगर शहर के अंदर 10 है तो हमारे शायद 8-9 पे आ जाता है। तो लेकिन मौसम जो है अभी काफी बेहतर है, प्लेजर है। और हाँ, रात में ज़ाहिर थोड़ी सर्दी हो जाती है। और जैसे अभी बात हो रही थी, बिल्कुल हमने टेम्परेचर 7, 6:30, 7 तक हमने टच किया, और ये थोड़ा भी और भी जाएगा जनवरी के अंदर। कुछ 2-4 रातें ऐसी होती हैं जो आपके पास चले जाती, थोड़ा और ठंड ज्यादा बढ़ जाती है। तो बड़ा अच्छा मौसम है ओवरऑल। अच्छा मौसम है, और आप हैं तकरीबन सीव्यू के करीब। तो ये बताइए मंचलों का क्या हाल है? मंचलों की अच्छी बात यह है कि चाहे हो जाएंगी, और लेकिन मैं समझता हूँ ये गवर्नमेंट का अपना दफा 144 भी लगाई हुई है उन्होंने, और उसके बावजूद जो है लोग क्या कहते हैं जा रहे हैं जैसे तैसे। वो पहले ही चले जाते हैं माशाल्लाह, और एक थोड़ी सी तफरीह रहती है बेचारों की, समुद्र को एंजॉय कर सके, समंदर को एंजॉय करने के लिए। बिल्कुल। और हम कोशिश कर रहे हैं जनाब कनेक्ट हो जाएं किसी तरह से दुबई से, ताकि हम दुबई का भी हाल ले सकें। और थोड़ा सा डिले मेरे ख्याल से। और हमारे साथ आज दुबई भी है, हमारे साथ यूके भी है, हमारे साथ अभी थोड़ी देर में अमेरिका भी होगा, और कराची से खैर हम लोग मौजूद हैं, इस्लामाबाद भी मौजूद है हमारे साथ। सहर, थोड़ा सा आप कुछ बताइए कि जनाब आपका ये साल कैसा गुजरा?
अच्छा, साल तो हर साल की तरह मिक्स एंड मैच रहा। हो जाएगा, बट ऐसा लगता है मोर और लेस एक से ही चल रहे होते हैं। लेकिन ये है कि शायद इस साल मैंने पाकिस्तान में ज्यादा डिसअपॉइंटेड लोग देखे हैं। इट्स सैड, ज्यादा लोग शिकायतें करते नजर आ रहे हैं, महंगाई भी और मुख्तलिफ परेशानियां। तो आई थिंक मुझे ऐसा लगता है ये साल जरा टफ रहा हम लोगों पर। बिल्कुल बिल्कुल टफ रहा और थोड़ी सी परेशानियां रही, लेकिन बहरहाल कहते हैं ना कि सारे दिन एक जैसे ही होते हैं, वही सूरज निकलता है, वही सुबह होती है, शाम होती है। ये सिर्फ नंबर्स हैं जो कि आगे पीछे होते रहते हैं, और इसी नंबर पे कभी कभी हम लोग जो है उम्मीदें बांध लेते हैं कि अब अगला नंबर जो आएगा 25 जो होगा इंशाल्लाह हम सब के लिए बहुत अच्छा होगा। और दुआ भी करनी चाहिए, अल्लाह करे हम सब के लिए अच्छा हो, पूरी दुनिया के लिए अच्छा हो, स्पेशली पाकिस्तान के लिए। अरशद आप आ गए हैं दोबारा, और अरशद के साथ कुछ सिलसिला ऐसा रहेगा कि कभी उनका माइक ऑफ हो जाता है, कभी ऑन हो जाता है, बिकॉज वो भी इस वक्त कहीं बिजी हैं। अरशद, आप मेरे ख्याल से क्या अपने डिनर की तरफ जा रहे थे या क्या सिलसिला था, कुछ बताएंगे? हाँ, यहाँ पर सब दोस्तों ने मिलकर कोई डिनर का प्लान किया था, और चूंकि मौसम इतना खराब है कि इट्स नॉट सेफ टू ड्राइव ऑन मोटरवे, तो अब तय ये हुआ है कि जो करीब तरीन घर है जिसका, वहाँ हम इकट्ठे हो जाते हैं जितने भी, और जो नहीं हो सकेंगे फिर वो कल दोपहर में, क्योंकि कुछ दिनों बाद एक बर्थडे भी है ऑब्वियसली, तो वो उन्होंने कहा जी हम कहते मिलकर डालते हैं। आज चूंकि मैं रेडियो भी कर रहा हूँ और मैं ड्राइव भी कर रहा हूँ, तो मेरे लिए बेहतर है कि मैं ड्राइव ना करूँ और मैं सोच रहा हूँ मैं रेडियो करूँ, और करीब करीब जगह जाके हम डिनर कर लेंगे। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ था आपसे, ऑफ था, बट इफ आई गेट ऑफ आई विल बी बैक अगेन, ऑलराइट। हाँ, नो इशू। अच्छा ये बताएं, अभी आपने कहा कि ये आपकी बर्थडे है, तो क्या डेट है भाई, ये तो बताएं। ये इत्तेफाक से सुए किस्मत में 4 तारीख को पैदा हुआ था। 4 जनवरी। ओके, गुड गुड। व्हिच आई नेवर लाइक रविश कि मेरी माँ बाप मुझे कोई प्लान करके पैदा करते साल के मिडिल में, शुरू में लोग भूल जाते हैं सर। ओके ओके। अच्छा जनाब, हम कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से अमेरिका कनेक्ट हो जाए। अब अमेरिका नहीं हो रहे तो चले हम कराची से कनेक्ट होते हैं, और कराची में हमारे साथ एक और हमारी एमजे होंगी नौशी, जो कि अब से थोड़ी देर पहले वो शो कर रही थी, और हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज अपना शो जो है किसी तरह से कट करें और हमको मौका दें, तो उन्होंने हमको मौका दिया, और हम जनाब आज गुफ्तगू इसलिए कर रहे हैं कि उन्होंने साइन ऑफ कर दिया है। एनीवे सहर, आपकी तरफ चलते हैं। सर ये बताइए कि आपको क्या लगता है, पूछना चाह रही थी अरशद साहब से कि अगले साल की बर्थडे इस साल मना रहे, बट इस साल नहीं, सॉरी से कैसे बताऊं मैं आपको, इस साल नहीं मना रहे। मैं मतलब अपनी बर्थडे जो है वो नहीं वो क्योंकि उम्र के इसमें हिस्से में हूँ कि जब बर्थडे मनानी नहीं चाहिए। नहीं ये होता है। आपको मैं बताऊं, अम्मी 4th of January को हम अपनी अम्मी की भी बर्थडे मनाते हैं, और माशाल्लाह 71, और हम उनकी भी बर्थडे जरूर मनाते हैं, कभी भी बर्थडे मनाना। देखिए आप मना रहे ना, मगर जिसकी बर्थडे होती है वो कहता है यार एक साल और चला गया। नहीं सबका ही जा रहा है, वो क्या मनाए ना मनाए। आई थिंक मैं इतना पेसिमिस्ट नहीं हूँ, मैं वेरी पॉजिटिव। बहुत अच्छा साल गुजरा है 2024, ऊंच नीच सबकी आती है, अच्छा वक्त गुजरा, और मेरी दुआ है कि जो लोग सुन रहे हैं उनका भी अच्छा वक्त गुजरा हो। ठीक है, इसमें गम खुशी सबको मिले होंगे। हमारे भी कुछ बहुत अच्छे दोस्त जो हमसे बिछड़ गए हमेशा के लिए, कुछ रिश्तेदार, कुछ दोस्त, कुछ मेहरबान, और कुछ ऐसे जो नए दोस्त मिले इस साल, वो भी बहुत अच्छे थे। और उम्मीद है कि जो अगला साल आएगा, जो कल अब चंद घंटों की मुसाफत पर है, मुझे उम्मीद है कि उसमें भी इंशाल्लाह वील मीट न्यू फ्रेंड्स, वील हैव गुड पॉजिटिव वाइब्स होंगी, आपकी जॉब्स होंगी वो भी चेंज होंगी, वो भी अच्छी होंगी, और सबके लिए दुनिया में जो लोग मौजूद हैं सबके लिए अच्छा साल होगा। अच्छा मेरे ख्याल से सहर और अरशद, आप दोनों, सहर आयशा, आई एम सॉरी, अरशद और जिना, आप लोग कंटिन्यू करें, मुझे एक छोटा सा टेक्निकल काम करना है, वो टेक्निकल काम करके मैं दोबारा ज्वाइन करता हूँ आपको मैं। अच्छा माइक देते हैं जी। मैनचेस्टर कितना दूर है अभी न्यू ईयर से? जी हमारे पास टाइम हो रहा है 6:15, यानी कि 6:15 हुए। अच्छा, तो अभी तकरीबन 6 घंटे जी हाँ, अभी कुछ घंटे बाकी हैं, तो वो बड़ी देर है अभी। तो मेरे ख्याल से मैंने जिना साहब की आवाज नहीं सुनी, जिना साहब दे रहे हैं। अच्छा मैं एक चीज ऐड करूँ, आपने सालगिरह की बात की। अच्छा मैं शायद उसमें लकी फॉर्चुनेट इनफ हूँ
کہ میری سالگرہ ہوتی ہے 14 اگست کو. ارے کیا بات ہے. تو اس میں پورا پاکستان اور پھر پاکستان سے باہر جتنے لوگ ہیں پاکستان سے سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو یہ بڑا اچھا مجھے کیا کہتے ہیں رہتا ہے, اور مجھے کچھ کرنا نہیں پڑتا. لوگ خود ہی ماشاء اللہ اچھا آرگنائز کر لیتے ہیں. ہاں جیسے جناح صاحب میری برتھ ڈے جو ہے نا وہ یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ مناتا ہے 4 جولائی. اچھا پاکستان میں تو کوئی نہیں مناتا بٹ وہاں منا لیتے ہیں وہ لوگ. اچھا ابھی ہم بات کر رہے تھے جی, نہیں بات کیجیے. ہاں جی, ابھی ہم بات کر رہے تھے جو سی ویو پر بائکرز جو ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں سائلنسرز نکال کے. میں بھی کوئی 2 سال میں وہاں رہی ہوں تو کافی ہو جاتا تھا مسئلہ رات کو, اکثر سنڈے نائٹس, ویکینڈز. تو آپ کو کیا لگتا ہے جو کنٹینرز لگا دیے جاتے تھے, اب مجھے نہیں پتا کہ وہاں لگا دیتے ہیں یا نہیں, لیکن کنٹینرز لگا کے راستے بند کر دیتے تھے, تو آپ بینگ اے ریزیڈنٹ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے ہر نیو ایئرس پہ یا 14 اگست پہ یا 23 مارچ پہ, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں؟ نہیں لیکن میں بات کروں, دیکھیں میں تو تھوڑا سا آپٹیمسٹک ہوں, آپٹیمسٹک اس سینس میں ہوں کہ دیکھیں یہاں پہ ویسے ہی خوشی کے موقع بہت کم ہیں. یہاں پہ تو خوشی لوگوں کو بیچاروں کو نصیب ہی نہیں ہوتی, کچھ نہ کچھ ہوتا ہی رہتا ہے. چھوٹے چھوٹے ایونٹس آتے ہیں, میرے خیال سے اس کو ہونا چاہیے. اچھا جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے, چاہے وہ عید کے دن ہو یا شب رات کے دن ہو یا بقرعید کو یا نیو ایئر کو, جو غلط ہے وہ غلط ہے. تو آپ غلط چیز کو کنٹرول کریں, لیکن لوگوں کو سیلیبریشن تو بنانے دیں. اور یہ اوور دا ایئرس بنتی بھی رہی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ سے پابندی ہے, کبھی آن ہوتی ہے کبھی آن آف ہوتی ہے, لیکن یہ بنتے رہنا چاہیے. میرے خیال سے اس سے کچھ آپ حاصل نہیں. اچھا دوسرا, اس وقت ابھی وہ میرا اپنا جہاں تک میں نے ابھی گھر سے آتے آتے دیکھا, کوئی مجھے کنٹینر تو نظر نہیں آیا, لیکن ہاں وہاں پہ وہ پولیس کھڑی ہوئی ہے, سیکورٹی موجود ہے, وہ لوگوں سے پوچھ بھی رہے ہیں, جانے بھی نہیں دے رہے, اور کچھ لوگ جا بھی رہے ہیں. اچھا اتنے یہاں پہ انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ ہے کہ کنٹرول ہو ہی نہیں سکتا. بالکل صحیح بات ہے. اور پھر ایک دم وہ موب بھی آ جاتا ہے تو پھر کبھی کبھی وہ ویسی کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے. آئی تھنک جناح صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک تو اس ملک میں جہاں خوشیاں منانے کے موقع بہت کم ہوں اور تکلیف کے دن زیادہ ہوں, اس میں اگر تھوڑا بہت کچھ کر لے ود ان دا لمٹ, ود ان کیپنگ دا لا, ود ان کیپنگ دا رائٹس آف ادر پیپل, کسی کو تنگ کیے بغیر ہی, یہ بہت اچھی بات ہے کہ ایک کنٹرول انوائرمنٹ میں لوگ اس کو ضرور سیلیبریٹ کریں. ٹھیک ہے, آپ سے باہر نہ ہو, آپ سے باہر نہ ہو. اچھا مجھے بہت مزہ آتا تھا جب ٹی ویوں پر وہ اپنی گاڑیوں میں گانے لگا کے وہ بھنگڑے شنگڑے ڈال رہے ہوتے تھے نا جب لوگ, تو وہ بہت ہی فیسٹیو آپ کو ایک فیلنگ دیتا ہے, چاہے وہ الیکشنز کے بعد ہو, چاہے وہ کسی میچ کے جیتنے کے بعد ہوتا تھا, لیکن وہ اکثر ہوتا تھا وہاں. آئی تھنک کہ صرف یہ سائلنسر نکالنے والی جو کہانی تھی نا وہ تھوڑی سی تکلیف دہ تھی, جو میرے خیال سے بین ہونی چاہیے, کیونکہ یو انڈرسٹینڈ نا, وہ ٹر ٹر کر کے جب گاڑیاں جاتی تھی گھر کے پاس سے تو پھر وہ تھوڑا تکلیف دہ ہو جاتا تھا ماحول. ادروائز یقیناً ہم بھی سیلیبریٹ ہی کر رہے ہوتے تھے, اور خاص طور پہ اس طرح جو وہ ڈھول شول لا کے لائیو میوزک پہ انجوائے کر رہے ہوتے تھے لوگ, وہ بہت مزیدار بات تھی. اچھا جی ایک اور جناح سر, جی ابھی بھی ہے اس طرح کچھ یا نہیں؟ نہیں بالکل. دیکھیں اس میں میں ایک بات ویری کوئکلی بتاؤں کہ موٹر سائیکل تو چلے ایک چیز ہے, لیکن آپ کی گاڑیوں کے اندر بوسٹر لگے ہوتے ہیں, اور گاڑیوں کی بڑے کیا کہتے ہیں اس کی بڑی کیا کہتے ہیں آواز ہوتی ہے. اور میرے خیال سے یہ تو دنیا بھر میں نے دبئی میں بڑا اس کو دیکھا ہے, جب کبھی خدا نہ خاصا دبئی کیا کہتے کوئی فٹ بال وغیرہ جیت جاتا تھا اپنے پڑوس ملک سے, کچھ شہر کے اندر ہوتا تھا کوئی لوگ ہوں گے, تو آئی تھنک اٹس ایوری ویئر, یو کین ناٹ اسٹاپ اٹ. اچھا چلے جی بتاتے چلیں کہ ہمارے ساتھ سب موجود ہیں سر, ہم بتاتے چلیں سب کو کہ جناب ہمارے ساتھ موجود ہیں سفر اسلام آباد سے سحر امان, ایم اے جناح موجود ہیں کراچی سے, ارشد ایوان مانچسٹر یو کے سے موجود ہیں, اور ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ایک اور ہماری انجن ہے, میں بتاتا ہوں کون ہے وہ, لیکن اس سے پہلے یہ بتا دوں کہ دبئی سے ہمارا کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے, بیکاز جو ہماری ایم جو ہیں وہ باہر نکلی ہوئی ہیں اور کہہ رہے ہیں اس وقت یہاں پہ آلموسٹ سگنل جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے, بیکاز سب نے کچھ نہ کچھ اپنا کہتے ہیں نا کہ کوئی میسیجز بھیج رہا ہے, کوئی بیسٹ وشز, کوئی یہ کوئی وہ, تو اس چکر میں جو ہے وہ تھوڑا ایشو آ رہا ہے, لہٰذا وہ کنیکٹ نہیں کر پا رہی ہیں. اور شکاگو سے جناب ہوں گے ہمارے پاس سمی تھوڑے سے ذرا ڈرائیو کر رہے ہیں, تو وہ بھی کسی وقت جوائن کر لیں گے. اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت کراچی سے ایم جے نوشی. السلام علیکم نوشی, کیسی ہیں آپ؟
جی السلام علیکم. وعلیکم السلام نظیر. میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. آپ سب کو السلام علیکم. جتنے آپ کو بھی وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ. آپ سب لوگ جو ہے ٹھیک ہیں, سب خیریت سے ہیں؟ جی ہم بالکل ٹھیک ہیں. اور سنے کراچی میں بھی سنگل ڈیجٹ میں چلا گیا ٹیمپریچر. جی مگر اچھا موسم ہے, مطلب اتنے دن سے کراچی والے جو ہے گرمی سہ رہے تھے, تو اب تو کراچی والوں کو خوش ہونا چاہیے. سردی نہیں کرنی چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ اللہ اللہ کر کے سردی آئی ہے, تو بھائی اس کو انجوائے کریں کراچی والے جتنا بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم نے بڑی گرمی جو ہے برداشت کی ہے. تو اچھا ویسے آنیسٹلی کراچی کی تو گرمی بھی اچھی ہے اور سردی بھی اچھی ہے, بڑے ماڈریٹ سے. مگر اس دفعہ بہت گرمی تھی. نہیں اس دفعہ بہت گرمی تھی, بہت گرمی پڑی ہے, شدید شدت والی. تو وہ تھوڑی سی تھی تکلیف والی. مگر پہلے تو امی لوگ تو یہی بتاتے ہیں کہ بھئی ایسا موسم کبھی نہیں ہوتا تھا اتنے شدید. جی بالکل. اچھا چلے, ہم اس وقت یہاں موجود ہیں, تقریباً کوئی 5 افراد موجود ہیں, جو کہ بار بار میں ریپیٹ کر رہا ہوں. اسلام آباد سے سحر امان ہے, کراچی سے جنا ہے, اور مانچسٹر سے ارشد ہیں, کراچی سے نوشی, اور کراچی سے میں. اور اگین میرا ان سے کانٹیکٹ ہوا دبئی اسما سے, لیکن اسما کہہ رہی ہیں کہ بڑا ایشو آ رہا ہے. جیسے ہی کوئی کنیکشن ہوتا ہے تو ان کو بھی ملیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور جناب ایم جے آنا چاہتے ہیں, بلکہ آ ہی چکے ہیں تقریباً. ان کا جب تک کنٹینیو کریں آپ لوگ پلیز اپنا. ارشد کیا ریزولوشن ہے اگلے سال کا, آپ نے کچھ سوچا ہے, یا آپ بھی میری طرح ہر سال کوئی خاص پلان نہیں کرتی؟ نہیں دیکھیں, پلان تو ویسے میں سمجھتی ہوں کہ ایک پلان تو ہونا چاہیے, مگر کوئی اتنی لمبی پلاننگ نہیں کرنی چاہیے. مگر یہ کہ گول سیٹ ضرور کرنا چاہیے ہمیں, کہ ہمیں کیا چیز ہمیں کرنی ہے, اس چیز کے لیے ہمیں ضرور. آپ نے کیا کرنا ہے اس بار 2025 میں, کیا گولز ہیں آپ کے؟ بھائی ہمارے تو ابھی اپنا کیک کا بزنس سیٹ کرنا ہے اس وقت, تو یہی گول ہے سب سے امپورٹینٹ. کیک کا بزنس؟ ہاں جی, بیکنگ کرتی ہوں نا میں, تو آن لائن بیکنگ. ہاں جی, تو اس کا جو ہے اس کی سیٹنگ چل رہی ہے. دیکھیں ہم لوگ سب دعا کریں کہ جو ہے آل دی بیسٹ ٹو یو. اچھا اس کا جب کراچی آئیں تو اچھا سا کیک کھائیں پھر آپ سے. جی ضرور, آپ یہاں ہوتی ہے میں ضرور بھی چاہتی ہوں. اس کی تو گواہی کہتے ہیں نا, گواہی میں بھی دے سکتا ہوں کہ نو ڈاؤٹ نوشی کے بنائے ہوئے سارے کیک جو ہوتے ہیں آؤٹ کلاس ہوتے ہیں, بہت ہی زبردست ہوتے ہیں. اور انشاءاللہ نوشی آپ کو ہم پروموٹ کریں گے. ہمارے ساتھ اس وقت ایک اور ایم جے آ چکے ہیں جو کہ کراچی سے ہیں, رضوان زیدی. السلام علیکم رضوان. وعلیکم السلام, کیسے مزاج جناب, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. وعلیکم السلام. میں ابھی کیونکہ فیس بک لائیو پہ بھی سن رہا تھا, اور ظاہر سی بات ہے سال نو کی آمد ہے, اور سحر ایک بات کر رہی تھی, میرا خیال ہے وہ بہت ایک زمانے بعید اور کی بات ہے کہ جب سی ویو پر آپ اپنی فیملی کے ساتھ جا کے انجوائے کر سکتے ہوں. کچھ اس شہر کی کچھ تلخ حقیقتیں ہیں جس سے چشم پوشی نہیں کی جا سکتی. اب تو آئی ہوں ٹو بی ویری آنیسٹ, اگست میں گئی تھی میں. مجھے وہ اب تو میرا خیال ہے وہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ غیر مقامی کی جو اصطلاح ہے, کچھ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں کہ وہ جس طرح وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ فیملی کے ساتھ جانا, کراچی کے جو ریزیڈنٹس ہیں وہ یہ رسک لیتے نہیں ہیں. جس طرح 14 اگست پر آپ اگر ہمارے پاس کچھ بہتر بیچ موجود ہیں فیملی کو لے جانے کے لیے, تو اس لیے سی ویو تو از اے بگ نو نو ناؤ. لیکن مجھے کسی مہمان کو گھمانا تھا جو 1.5 دن کے لیے کراچی آئے تھے, تو میں انہیں سی ویو لے گئی. وہ سی ویو دیکھ کے پاگل ہو گئے تھے. دیکھیں سمندر تو بہت پیارا ہے ہمارا, یہ الگ بات ہے کہ صفائی میں دیکھیں وہی اصل میں بات وہی ہے نا کہ جو لوگوں کے ایکسس میں آ گئی یہ جگہ, وہ پھر لوگ اچھا یہ من حیث القوم ایک پتہ نہیں کیا رجحان ہے ہمارا کہ جب تک ہم کچرا پھینکتے نہیں اس وقت شاید ہمارے جین کو جو ہے وہ تسلی نہیں ملتی نا, کہ ابھی بھی سی ویو پہ بہت ساری چیزیں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, لیکن ہر طرف کچرا کچرا کچرا, تو افسوس ہوتا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو کراچی کو ویسے بھی ایک ممتاز مقام حاصل ہے, اس میں کوئی بائسنس نہیں ہے, جو ایک ریئلٹی ہے پورے پاکستان کے لیے. تو اس کے باوجود بھی کہ بس آدمی کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ خوشی منائیں, جس طرح عموماً کیا ہوتا ہے کہ ہم نے ایف ایم پہ بیٹھ کے بہت مرتبہ کہا, وہ جو سائلنسر والی بات کر رہے تھے
کہ بھائی آپ کو اگر خوشی منانی ہے, اگر مثال کے طور پر آپ کے خاندان میں رقص کا ہنر موجود ہے تو یہ فن گھر تک محدود رکھیے نا. آپ میری گاڑی کے آگے, میری فیملی کے آگے آگے یہ ہوش ربا بہنگم ٹھمکے کیوں لگا رہے ہیں بھائی؟ اپنی والدہ ماجدہ کو محظوظ کیجئے. اگر آپ کو بم پھوڑنا ہے تو اپنے والد محترم کے سرہانے جا کے دھماکے کیجئے. کہ ہماری یہ والا جو میٹر ہے نا, اس وجہ سے بہت سارے لوگ نکلنے سے گریز ہیں. پھر ایک اب تو خیر وہ ہوائی فائرنگ کم ہے, لیکن اس کے باوجود بھی یہ جتنی گولیاں آسمان پہ جاتی ہیں کہیں نہ کہیں ڈائگنل پوزیشن میں یہ نیچے ضرور آتی ہیں. تو اچھا وہ فائرنگ کا تو سلسلہ 12 بجے کے بعد شروع ہوگا نا, یا مطلب وہ کم کر دیا گیا ہے؟ جس کی بوتل پہلے ختم ہو جائے گی وہ پہلے فائرنگ شروع کر دے گا. نہیں, یہاں پہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو فائرنگ کا سلسلہ ہے وہ ٹھیک ہے 12 بجے ہی سٹارٹ ہوتا ہے. فائر ورکس ہو گئے, فائرنگ ہو گئی, جو بھی ہے وہ 12 بجے ہوگی, 12 سے پہلے نہ 12 کے بعد. اور یہ کم و بیش 5 سے 7 منٹ رہتی ہے, اس کے بعد پھر سب ختم ہو جاتی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے ارشد امان. ارشد بتائیے ذرا, وہاں پہ جب نیو ایئر ہوتا ہے تو 12 بجے کیا کیفیت رہتی ہے؟ کیفیت تو نہیں بتا سکتا میں, مگر نیو ایئر سیلیبریشنز ہیں جو سب سے بڑی ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں لندن میں تھیمز پہ, اور پورے ملک میں بذریعہ نیشنل ٹی وی دکھائی جاتی ہے. بی بی سی اس کی نشریات کرتے ہیں لائیو. اور اسی طرح جو اور مختلف شہر ہیں جیسے مانچسٹر ہے, ایڈنبرا ہے, برمنگھم ہے, پہلے ہر بڑے شہر میں گورنمنٹ جو تھی, لوکل گورنمنٹ فائر ورکس کرتی تھی, پر کووڈ کے بعد سے یہ فائر ورکس بند ہو گئے. اس سال مانچسٹر نے اعلان کیا ہے فائر ورکس کا, ابھی تک کنفرمیشن نہیں آئی ہے کینسلیشن کی, تو شاید یہاں پر بھی ہو. لوگ اپنی پارٹیز خود کر رہے ہوتے, کیا کہنا چاہیے, انڈیویجولی اپنے رشتہ داروں میں, اپنے لوڈ ونس کے ساتھ, اپنے پیاروں کے ساتھ, ایز سچ جسے کہتے ہیں کہ اور پبلک بیسس پہ نہیں ہوتی ہے. کچھ کلبز ہیں مگر ان کو آپ کو ان کو بک کرنا پڑتا ہے وے اہیڈ, سمجھے سپٹمبر اکتوبر سے لوگوں کی بکنگ شروع ہو جاتی ہے, تو اتنی آسانی سے آپ کو جگہ نہیں ملتی. ایسا نہیں کہ آپ واکنگ کر کے کسی پارٹی میں چلے جائیں, پر پرائیویٹ پارٹیز ہو رہی ہیں آج, کافی پرائیویٹ پارٹیز ہو رہی ہیں. پاکستان کمیونٹی کا ایک بہت بڑا ایک پروگرام ہو رہا ہے بولٹن میں, اور ایک سابق ٹی وی چینل تھے ان کی طرف سے کافی پارٹیز ہو رہی ہیں یہاں پہ, اور امید ہے کہ سب بخیر خوبی عافیت ہو جائیں گی. اچھا, میں نے آج ایک نیوز دیکھ رہا تھا میں, تو اس میں انہوں نے بتایا آسٹریلیا نے کلیم کیا ہے کہ جناب میلبرن میں اس سال کی سب سے بڑی فائر ورکس ہوئے ہیں. تو اس کے بارے میں نالج ہے آپ لوگوں کو؟ جی, سڈنی ہاربر پہ ہوتے ہیں سب سے بڑے. سڈنی ہاربر سب سے بڑے. جی, سڈنی ہاربر پہ سب سے پہلے جو دنیا میں جو ٹائم زون ہے ہمارا, ویسے تو نیوزی لینڈ پہلے آتا ہے, مگر جو سب سے بڑی پارٹی ہوتی ہے فائر ورکس کی وہ سڈنی ہاربر پہ ہوتی ہے. اور دیکھنے کے لیے بہت سارے لوگ ہر سال کئی سیاح وہاں پہ جاتے ہیں, اور سڈنی ہاربر پہ اب ہو چکے کافی گھنٹے ہو گئے, ٹی وی پہ دکھا بھی دیے انہوں نے. بالکل جناب, ہمارے جی ہمارے یہاں اپنا بحریہ ٹاؤن میں کچھ اس کا اہتمام رہتا تھا کہ وہاں کچھ کانسرٹ یا اس طرح, لیکن بہت ساری چیزیں نا دیکھیں اس وقت ہم بحیثیت پاکستانی یا جس ہم دور میں ہم جی رہے ہیں, یہ بہت ایک طبقہ جو ہے نا وہ اس کو اب اس طرف لے کے چلا گیا. یہ پیٹ بھروں کے چوچلے ہیں بھائی, ہمارے یہاں زندگی کے لالے پڑے ہوئے, اور سارے لالے جو ہیں وہ جو کہیں کونے میں پڑے ہوئے. بات اصل میں کیا دیکھیں, میں جو اس کو دیکھتا ہوں یہ ہیشٹیگ سوسائٹی ہے بھائی. یہ جتنے اس وقت آپ کو بخرات مل رہے ہوں گے فیس بک کے اوپر, جو ریزولیشنز پیش کر رہے ہوں گے, جو معافیاں مانگ رہے ہوں گے, اور حرام ہے جو زندگی میں 25% بھی تبدیلی لے کر آ جائیں اپنی زندگی کے اندر. کچھ میرا خیال ہے سوسائٹی کے ٹرینڈز ہیں کہ جس کو فالو کرنا ایک لازمی قرار دے دیا گیا ہے باہمی رضامندی کی بنیاد کے اوپر, لیکن ہوانا کچھ نہیں ہے. کہ اگر آپ 2000 کے پچھلے سال کی ریزولیشنز کی ٹائم لائن چیک کر لیں تو وہی دکھڑے وہ رو رہا ہے جو اگلے برس بھی روئے گا اور پچھلے برس بھی رو رہا تھا. رضوان بالکل ایسے ہی ہے. بات یہ ہے کہ صرف یہ دنیاوی چیزیں ہیں, یہ ساری باتیں کہ ہم کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے اگلے, جیسے کہ لوگ پلان کرتے ہیں اگلے مہینے کا, اگلے سال کا, ادروائز کچھ بھی نہیں ہے. سورج وہی صبح نکلے گا, شام کو غروب ہوگا. جو ایشوز ابھی ہمارے پاس ہیں وہی ایشوز آگے بھی رہیں گے. بس دعا ہے کہ اللہ میاں ایشوز تھوڑے سے ہم لوگ کم ہو جائیں. یہ خیال اچھا ہے. ہم دعا, وہ ایک برہمن نے کہا ہے کہ یہ سال اچھا ہے لیکن دیکھتے پاتے ہیں اس شاخ بتوں سے کیا فیض. ایک برہمن نے کہا ہے کہ یہ سال اچھا ہے, لیکن وہی والی بات ہے کہ
ہوتا ہے کہ کسی روز دھماکہ وہ ہے نا کہ رہتی ہے میرے دیش میں شب رات مسلسل, تو ایک یہ والا بھی تو مسئلہ ہے. لیکن بہرحال اللہ سے اللہ کی ذات سے یہی امید ہے کہ پروردگار جو پچھلے سال جو بھی اگر آزمائشیں پریشانیاں تھیں تو پروردگار وہ نئے برس جو ہے وہ کسی کی زندگی میں نہ آسودگی اور خوشحالی ہو, لیکن من حیث القوم ہمیں انفرادی طور پر اپنے رویوں کو بھی جو ہے نا وہ دیکھنا ہوگا, کیونکہ آپ کی آزادی صرف وہیں تک ہے جہاں تک آپ کی ہاتھ کی رینج ہے. اس سے آگے بڑھیں گے تو پھر وہ دوسرے کی پابندی شروع ہو جاتی ہے نا, ہم اس چیز کا خیال نہیں کرتے. لیکن بہرحال اس وقت ایک صورتحال جس طرح کی چل رہی ہے, لیکن وہی ہے کہ ہوپ فار دی بیسٹ والی بات ہے. لیکن یہاں شہر تو اسلام آباد میں ہے, تو یہ جب تک نیو ایئر آئے گا تو آدھا اسلام آباد سو چکا ہوگا شہر یا جاگ رہا ہوگا؟ نہیں, اب تو اسلام آباد بہت جاگتا ہے, کیونکہ اسلام آباد میں بیسکلی آدھا کراچی آ کے بس گیا ہے. میں جس کو دیکھتی ہوں کراچی کے لوگ ہیں یہاں شفٹ ہوئے ہوئے. ہاں, میں اکثر لوگوں نے کہا ہے کہ ہم تو فجر میں سوتے ہیں, میرے نیبرز, ہمیں تو حیران ہے کیا فجر میں سوتے ہیں. جی تہجد میں اٹھا دیا کریں, وہ تو ہم خود فجر میں سوتے ہیں. میں اسلام آباد آخری دفعہ جو گیا تھا وہ 2009 میں شاید گیا تھا, تو وہاں اس وقت یہی ٹرینڈ تھا کہ 10 بجے سناٹا ہو جایا کرتا تھا وہاں پہ. اور اب آپ بتا دیں کہ بالکل چینج ہو گیا ہے, تو یہ بڑا ایک سرپرائزنگ چیز ہے. جنا کچھ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہیلو جی جنا کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں تو آپ کی گفتگو بڑے کیا کہتے ہیں بڑے انجوائے, اور آپ لوگوں کے بڑے اچھے خیالات, بڑی اچھی باتیں. لیکن ایک چیز تھوڑا سا میں ایڈ کر دوں کہ ظاہر ہے میں غالباً اور حقیقتاً آپ سب لوگوں سے عمر میں بڑا ہوں, اور مجھے آواز سے اندازہ ہو رہا ہے کہ میں, کیونکہ آپ میں سے کوئی بھی 60 کے قریب نہیں ہوگا. اچھا آپ نے بتا دیا, ورنہ مجھے تصویر میں تو آپ لگ رہے ہیں کوئی پتہ ہے 45 کے لگ رہے ہیں. نہیں ویسے تو ایج میری 25 ہے. جناب صاحب ہم بھی بس کچھ مہینے دور ہیں, میں اور ذیشان اور رضوان. میں یہ بات یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں میں جو 2025 میں جو میں دیکھنا چاہتا ہوں نا, کہ میں ایک پروجیکٹ پہ کام کر رہا ہوں جو یونائٹڈ نیشنز کے SDGs کہلاتا ہے, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز. میرے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں, ہمارے 150 سے زیادہ CIT سینٹر بنے ہوئے جس پہ ہم اب کام کل سے شروع کرنے جا رہے ہیں. اور ہماری خواہش ہے کہ 2025 کی جب یہی سچویشن ہو, یعنی یہ 31 دسمبر کو ہم بیٹھے ہوں اور 2025 کا ہو, تو آج ابھی تھوڑی دیر پہلے شو ختم ہوا, اس میں ہم یہی بات کی تھی کہ ہم یہ بات کر رہے ہوں گے کہ جو ہم نے سوچا تھا ہم نے یہ مکمل کر لیا. تو اب کیونکہ ہم آ گئے, مطلب ہم جیسے لوگ جو میری عمر کے لوگ جو ہے نا, ہم آ گئے ابھی پازیٹیو زون میں, ہمیں ہر چیز اچھی نظر آتی ہے, ہم ہر چیز کو اچھا دیکھ رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے یہ بہت ساری جو باتیں ہم نے کی نا, اب یہ باتیں سچی باتیں اس عمر میں آ کے یہ میرا بالکل بے معنی ہے میرے لیے, کہ لوگ سڑک پہ موٹر سائیکل پہ سیلنسر نکالے ہوئے, وہ ہم اس کو جانے دیتے, ہمیں اس سے مسئلہ نہیں ہے. وہ سیموں پہ جا کے جشن منا رہے ہیں, ان کو منانے دے, وہ ہر آدمی کے اپنے اپنے ہوتے ہیں چیزیں. اچھا میں کیونکہ دنیا تھوڑی بہت گھما ہوا ہوں, اور آپ سب نے ماشاء اللہ گھومے ہوئے ہوگے, سب نے دیکھا. وہ مانچسٹر میں بھی ایسی ہوتا ہے جس طرح کراچی میں ہوتا ہے. میں شیفیلڈ میں رہا ہوں, شیفیلڈ میں ایسے ہی ہوتا تھا جیسے کراچی میں ہوتا ہے. آواز اور یہ ہم تو اگر وہ گانے نہیں گاتے, یہ جو گورے اس وقت گانا گا رہے ہوتے ہیں 10 بجے کے بعد, جس طرح وہ شور شرابہ کر رہے ہوتے ہیں, یہ سب جگہ ہوتا ہے. تو اس میں بہرحال ایک ٹائم ہوتا ہے جو ہمیں برا لگتا ہے, لیکن ایک ٹائم ہوتا ہے اور آپ کو اس کی معنی نہیں لگتے. اچھا یہ چیز میں شیئر کر لوں. اور ہاں کہیے. میں صرف ایک بات کرتا ہوں کہ ایک جو نئی چیز اب جس پہ ہم لوگ اب کام کر رہے ہیں, دیکھیں آپ لوگ ماشاءاللہ پہلے وہ DJ کہلاتے تھے, پھر وہ RJ ہوئے, پھر وہ MJ ہو گئے. اب ہماری جو ٹیم ہے وہ AIJ یعنی کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جاکی جو ہے نا, AIJ کام, اور ابھی ہم نے بہت زیادہ چیزیں پروڈیوس کر لی ہیں AI کی مت میں. اوکے اچھا میرا خیال ہے جنا صاحب, جو آپ کی بات سے 10 بستہ ایک تھوڑی سی اعتراض یوں ہوگا, کیونکہ اختلاف جو ہے گفتگو کا حسن ہوا کرتا ہے. جس طرح آپ نے دنیا کی مثال دی, دیکھیں ہماری جو دنیا ہے نا, وہ دنیا سے بالکل مختلف دنیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے یہاں تو اس کا مطلب ہے کہ اثر بھی نہیں ہے نا دیگر اعتبار سے بھی. لیکن ایک ہماری جو ایک تربیت کہہ لیجیے, رجحان جو ہے, جو یہاں کا ایک ایٹماسفیئر ہے, یہاں کا جو ماحول ہے, وہ قطع نظر بالکل مختلف ہوتا ہے.
تو وہ جو آ کے ذرا سا جو ہے نا کانفلکٹ پیدا کرتا ہے. اور آپ نے جو ابھی بات کی اے آئی جے کی جو بات کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, جتنی بھی ٹیکنالوجی آ جائے وہ کہیں نہ کہیں اس کو بھی چلانے کے لیے وہ کسی نہ کسی کا محتاج ہے, کیونکہ جس طرح چیٹ جی پی ٹی کے علاوہ بھی بہت سارے اے آئی ٹولز آ گئے ہیں. آپ وہ ممکن ہے کہ انگریزی میں کوئی درست کام کر دے, لیکن لب و لہجہ جب اردو میں بالخصوص آتا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے پیٹ پہ لات مارنے کے لیے بھی اے آئی کو بہت کام کرنا پڑے گا, کیونکہ جو برجستگی ہے اور جو حالات اور واقعات کو ایٹ دا مومنٹ جس طرح آپ اس کو بریف کر سکتے ہیں, اے آئی کو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ وہ سہاروں کی ضرورت رہے گی اگر, کیونکہ دنیا اس وقت چلی گئی ہے گیجٹس کی. جس طرح جس ایج بریکٹ کے آپ ہیں اسی ایج بریکٹ کے کم و بیش ہمیں جنریشن ایکس کے لوگ ہیں, تو ہم نے جو ٹرانسفارمیشن دنیا میں دیکھی ہے وہ آج کے بچوں نے نہیں دیکھی ہے. آج کے بچے کا ٹول جو ہے وہ گیجٹس ہیں, تو لہٰذا ہم رشتوں کے ٹوٹنے کو جس طرح ہم محسوس کرتے ہیں آج کے بچے کے لیے وہ اٹس ناٹ اے بگ ڈیل والا چکر ہے, اس کو وہ احساسات نہیں ملے. اب وہ کیوں نہیں ملے, کس وجہ سے نہیں ملے, کس کی وجہ سے نہیں ملے, یہ ایک الگ بحث ہے. کیونکہ اور ایک اور چیز کیا ہے کہ جب آپ کی شخصیت کی موت واقع ہو جاتی ہے تو آپ اپنے گیجٹ سے لوگوں کو متاثر کرتے ہیں کہ میرا موبائل 6 لاکھ کا ہے, میری گاڑی 50 لاکھ کی ہے, میری قمیض 20,000 کی ہے, میرا کوٹ جو ہے 2 لاکھ کا ہے, تو آپ اشیاء کی قیمت بتانا شروع کر دیتے ہیں. تو اب یہ والا رجحان جو ہے نا بڑھتا چلا جا رہا ہے. میں اکثر کیونکہ ڈیبیٹ سے تعلق رہا, میں اب بھتیری جگہ جاتے ہوئے میں بچوں سے, میں کہا 40 سال پہلے بھی ہم برانڈیڈ پہنتے تھے, بچے سمجھتے تھے کہ ہم اشرافیہ سے تعلق ہے, تو میں نے بولا بیٹا ہم پہنتے لنڈا کا تھے, لنڈا میں تو آتی برانڈیڈ ہے. ابے ہم نے تو نائکی کے اور جوتے اس وقت پہن لیے جب ان کے آؤٹ لیٹ پاکستان میں نہیں کھلے تھے. یہ ہمارا مقابلہ کیا کرے گی جنریشن برانڈیڈ کے اوپر. تو کہنے کا مقصد ہے, لیکن اب جو ریٹ کیا جاتا ہے نا کہ آپ کے پاس بیگ کون سا ہے, آپ کے پاس موبائل کون سا ہے. ایک ابھی میں نے بہت عرصے بعد ایک موبائل خریدا, اس کے 3 کیمرے ہیں بیک سائڈ پہ. اچھا وہ مشابہت رکھتا ہے آئی فون سے, میرا موبائل ہے بالکل دیسی. تو مجھے ایک دو نے مشورہ دیا کہ رضوان بھائی آپ کہیں بیٹھا کریں تو موبائل الٹا رکھا کریں تاکہ دور سے لگے آئی فون ہے. میں نے کہا واہ جوان تیری سوچ کو سلام. تو ہم اس جگہ جب جا کے ریٹ کرنا شروع کر دیا نا, ہم شاید رضوان یہ جو نئی جنریشن ہے تھوڑی سی کمپلیکس شدہ نہیں ہے. تھوڑی نہیں, میں بتاؤں, دیکھو میں کمپلیکس نہیں, میں دیکھو مسئلہ کیا ہے کہ وہ اسی دنیا میں اسی رجحانات کے ساتھ پہلے بڑھے نا. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ جنریشن ہے جو موبائل کے اوپر فٹ بال کھیل رہی ہے کہ بھائی جو فزیکل ایکٹیویٹی کے گیم تھے اس کو تو فزیکل ایکٹیویٹی میں رہنے دو نا. ہم نے تو وہ کراچی دیکھا جب آپ کو پتہ ہے فٹ بال کھیلنے کے بچوں کو 6-7 ہزار روپے کا گراؤنڈ بک کرنا پڑتا ہے 2 گھنٹے کے لیے. دیکھو وہ تو دیکھیں اگین میں وہی کہہ رہا ہوں, اب تو کراچی میں کرکٹ بھی انڈور انوائرمنٹ میں آ گئی نا, وہ 4-4 ہزار روپے 2 گھنٹے کے لیے بک کر رہے ہیں. وہ دیکھیں یہ دیکھیں اگین وہی آ جائے گا نا, پھر وہ ریاست کی ذمہ داری کے گراؤنڈز پراپر ہونے چاہیے اور یہ ہونا چاہیے اور وہ ہونا چاہیے. گراؤنڈز میں ہاؤسنگ اسکیمز بن گئی ہیں, یہ ایک الگ بحث ہے. میں تو صرف ایک وہ بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو جنریشن ہے, اب ہمارا جو ذرا وقت تھا وہ لائبریری کا بھی دور تھا. اب بچے وہ کتاب کے قریب سے زیادہ وہ ڈیجیٹل بکس کی طرف ہیں, وہ ان کے پاس دنیا پوری ون ونڈو جو ہے وہ اوپن ہوئی بے دنیا. تو ان کی سوچ, ان کے رجحانات بالکل ہے. تو میں اس کو, اب قصور ان کا نہیں ہے, وہ جس دور میں پروان چڑھ رہے ہیں تو وہ اسی دور میں جی رہے ہیں کہ جس طرح اگر مثال کے طور پہ دنیا میں کئی ایسے ساحل ہیں کہ جہاں آپ اگر کچھ لباس پہنتے ہیں تو اس کا جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے آپ کو. تو بات یہی ہے. میں اب سوری آپ لوگوں کو انٹرپٹ کروں گا, میں بتاتا چلوں کہ جناب یہ جو نیو ایئر کی تقریبات ہیں جو سٹارٹ ہوئی ہیں فیوجی سے, یعنی کہ نیوزی لینڈ سے تھوڑا پیچھے, اور پھر نیوزی لینڈ اور پھر آسٹریلیا اور پھر سنگاپور, وہاں سے ہوتے ہوتے اب ہمارے بہت قریب پہنچ چکی ہے. یعنی کہ ہمارے پڑوسی ملک انڈیا میں بھی نیو ایئر سٹارٹ ہو چکا ہے اور وہاں پہ اس وقت بج رہا ہے 12:10 ہو گئی, یعنی کہ وہاں ہو گیا ہے. اور اب یہاں جو ہے اگلے 20 منٹ کے بعد یعنی پاکستان میں بھی نیو ایئر سٹارٹ ہو جائے گا. ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت آل دا وے فرام شکاگو سمی صاحب. سمی السلام علیکم. السلام, کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں سب لوگ؟ الحمدللہ. سمی آپ کو سمی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جناب ہمارے ساتھ اسلام آباد سے سحر موجود ہیں, کراچی سے جناح صاحب موجود ہیں, مانچسٹر سے ارشد ایوان موجود ہیں, کراچی سے نوشی, کراچی سے رضوان, اور میں بھی کراچی سے. اور آپ بتائیے کہ آپ
का जो न्यू ईयर है वो तो भी काफी टाइम बाकी है मेरे ख्याल से उसमें। जी साहब, अभी काफी टाइम है, अभी तो दोपहर के 12 बज रहे हैं और 12 घंटे बाकी हैं। 12 घंटे बाकी हैं बेसिकली। तो बर्फ जमा ले, शुरुआत हुई नहीं है इधर, बट वो बर्फ जमने शुरू होगा शाम को। अच्छा, आपके अभी वही फायरवर्क्स वगैरह का इंतजामात हैं, होते हैं, या आप लोग बकौल रिजवान के कि बर्फ के गोले बना बना के फेंकते हैं हवा में? नहीं, ऐसा नहीं है, हर जगह के डिफरेंट होता है। यहाँ पे भी कुछ ऐसा होता है, जैसे न्यूयॉर्क में डिफरेंट इंतजाम होता है, वहाँ बॉल गिरती है, पूरी दुनिया उसको वॉच करती है। उसी तरह शिकागो में भी ऐसा होता है सिलसिला, लोग डाउनटाउन में जमा होते हैं लेक के पास और वहाँ पे फायरवर्क्स होते हैं। हर जगह डिफरेंट एनवायरनमेंट है उधर, यू नो। कुछ लोगों ने घरों में इंतजाम किया हुआ है, कुछ लोगों ने डिफरेंट सिलसिला किया हुआ है। सभी कौन सा स्टेट या कौन सा सिटी है अमेरिका में जहाँ सबसे ज्यादा होता है? लियारी। आई मीन देखिए, न्यूयॉर्क से स्टार्ट होता है, न्यूयॉर्क इज द मेन पॉइंट, पूरी दुनिया से लोग न्यूयॉर्क आते हैं, वो बॉल को गिरते देखते हैं। न्यूयॉर्क इज नंबर 1 प्लेस। वैसे तो हर जगह होता है, लॉस एंजलिस में अपना एक इंतजाम होता है, लेकिन न्यूयॉर्क इज द मेन सिटी जहाँ पे पूरी दुनिया से लोग आते हैं। गुड। तो आपका जो शिकागो है, यहाँ मैंने सुना है कि काफी ठीक ठाक स्नोफॉल होती है और सर्दी होती है, तो अभी क्या हालात हैं? अभी आज बेहतर है, लेकिन कल से शुरू हो जाएगा, आर्टिक वेव आ रही है, तो उसकी वजह से वो फ्रीजिंग कोल्ड होगा, क्योंकि शिकागो का चक्कर ये है कि विंडी सिटी है, तो उसकी विंडशील्ड जो है वो नेगेटिव पे चली जाती है, -20, -27 फ़ारेनहाइट। सो -27 फ़ारेनहाइट का मतलब हुआ कि सेल्सियस भी नेगेटिव, आप समझ जाइए। तो उसके अंदर वो हवा का बड़ा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि सर्दी तो होती है, सर्दी के ऊपर विंडशील्ड भी होती है, तो विल बी वेरी पेनफुल, यू नो, कि आप बाहर जाते हैं तो सभी if I'm not wrong, ये जो आप कह रहे हैं 20 फ़ारेनहाइट यानी सेंटीग्रेड पे शायद ये -4 और 6 बनता है शायद। नो, मैं -20 की बात कर रहा हूँ, -15 -20। अच्छा, नहीं फ़ारेनहाइट की बात कर रहे हैं? हाँ, फ़ारेनहाइट तो सेल्सियस फ़ारेनहाइट कितना होता है? सेल्सियस -6, हाँ -7 ही होगा। -6-7, इससे ज्यादा नहीं। हाँ, राइट। इतना तो मेरे ख्याल से शायद हमारे इंटरनेट के जरिए बता रहे हैं एक दूसरे को। नहीं, मैं नहीं बता सकता, बिकॉज मेरे पास इस वक्त 1 2 3 4 5 मजाक बात की है इसमें। संजीव, आपने कौन सा नीलाम से गाड़ी जीती हुई है? हम तो फौरन दिल पे ले गए थे रिजवान। अरे नहीं, अरे नया साल है, कुछ बड़े लोग पैनल पे बैठे हुए हैं, यहाँ बात कर रहे हैं, माशाल्लाह। मैं तो एंजॉय कर रहा हूँ आप लोग की गुफ्तगू, यू नो। जिन्ना साहब हैं, वो जिस तरह समी भाई कह रहे थे, सब डाउनटाउन में इकट्ठा हो जाते हैं। मैं कहा हमारे यहाँ कराची में जितने टाउन है वो सब डाउन हुए में। इसमें रिजवान स्पेशली आज यही सारा मसला है। सारे डाउन चल। अच्छा, मजे की बात मैं आपको बताऊं कि इस वक्त कराची से जो है वो जिना साहब हैं, कराची से नौशी हैं, कराची से रिजवान है, और मैं भी हूँ यहाँ से। और इत्तेफाक ऐसा है कि हम चारों की शायद डिस्ट्रिक्ट अलग अलग है, क्योंकि जिना साहब जो है, जिना साहब आप बता रहे थे आप कहीं सीव्यू साइड पे हैं, तो शायद वो वेस्ट लगता है, साउथ ऐसा है जिना साहब। अच्छा, अरशद भाई भी हैं? अरशद भाई भी हैं, बिल्कुल। अरशद भाई मैनचेस्टर से हैं, आप शिकागो से हैं, शहर इस्लामाबाद से। शहजाद भाई क्यों चुप बैठे हैं? शहजाद भाई यहाँ नजर तो आ रहे हैं, साफ चुपते भी नहीं, शहजाद भाई नहीं है, शहजाद भाई गए हैं किसी काम से। हाँ, अच्छा, ओके। तो जिना साहब, आप कहाँ साउथ से? अपने जबान से बताइए, अपने मुंह से बताइए। नहीं, बिल्कुल फेस 4 साउथ से, और गालिबन आप जो है वो ईस्ट से हैं। मैं बिल्कुल ईस्ट से हूँ, आप साउथ से हैं, और मेरे ख्याल से अगर मैं गलती पर नहीं हूँ, नौशी भी साउथ की हैं। जी, नौशी। अच्छा, जी बिल्कुल। हाँ, और रिजवान भाई आप कौन से? सेंट्रल। हम तो न्यूक्लियस है, मरकज में रहते हैं, हमें मरकज वैसे ही हमें बड़ा पसंद है। लेकिन मरकज से बहुत दूर हैं। देखिए, अपने मरकज, सबके लिए मैं यही कहूंगा कि अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, मैं सिर्फ ये कहूंगा मरकज से कि अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, खाक हो जाओगे, अफसानों में ढल जाओगे, अपनी मट्टी पे ही चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। वाह वाह वाह। जिना साहब कुछ कह रहे थे? जी जिना साहब। नहीं, मुझे जो ये शेर कहा, मुझे वो साहब याद आ गए जो ये शेर बहुत पढ़ते थे, और एक और भी पढ़ते थे, वो पता नहीं कौन सा, कि
کہ پتہ نہیں کیا شور آئے گا، ہم آئیں گے دور آئے گا، پتہ نہیں ایسا کچھ شعر تھا ان کا نا، ان صاحب کا. دیکھیں جناح صاحب باتیں تو بہت ہیں، آپ کیوں چاہ رہے ہیں کہ ہم نیو ایئر کا بقیہ جو وقت جو ہے وہ کسی ڈالے میں گزاریں؟ میں یہ پوچھ رہا تھا کہ آپ نے کہا کہ وہ سینٹر میں کس علاقے سے؟ میں ناظم آباد کا ریڈ انڈین ہوں. ہم لوگ 1952 سے ناظم آباد میں رہ رہے ہیں. جب ناظم آباد بنا تھا تو اجداد جو ہجرت کر کے آئے تھے تو سب سے پہلے اسی گھر میں آئے تھے، اور الحمدللہ اسی گھر میں رہتے ہوئے آج 72 برس ہو گئے، 70-72 برس. ویسے جو شروع کا پاکستان کراچی تھا نا، موسٹلی لوگ ناظم آباد کے ہی ہوا کرتے تھے. پاکستان کی پہلی پراپر اگر آپ ہاؤسنگ اسکیم یا سیٹلائٹ ٹاؤن تھا وہ ناظم آباد تھا، جو کہ فرانس کے ایک شہر کی طرز پر باقاعدہ جو آباد کیا گیا تھا پراپر پلاننگ کے تحت. اس کے بعد پھر یہ نارتھ ناظم آباد اور اگلی ہجرت ناظم آباد سے ہوئی تھی. پی ایس ایچ ایس میں پاکستان کے جو سارے انٹلیکچوئل سے شروع میں سب کا مطلب ہے رہائش ناظم آباد کی تھی. نمبر مختلف تھے، کوئی 1 نمبر یا 2 نمبر. اب حالت یہ ہے کہ اتنے برے حالات ہو گئے ہیں کہ واحد مشہور شخصیت ناظم آباد میں بچا ہوں. شہرت کا اندازہ لگا لیجیے. مجھے لگا کہ آپ کچھ کہہ رہے ہیں، بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا. سر ایک منٹ، کچھ جنا کہنے والا. جی جنا کہیے. نہیں میں ایک چیز 2 چیز کریکٹ، ایک چیز میں ایڈ، جو کراچی میں جو کہتے ہیں، جو ٹی وی پہ بھی میں نے سنا کئی دفعہ، جو پہلی پراپر کالونی بنی وہ پی آئی بی کالونی 1952 پی آئی بی کالونی. اچھا میں پی آئی بی کالونی کا ہوں، پیر البش کالونی کا میں ہوں. بالکل پی آئی بی، جہاں پہ انور مقصود، رئیس ابروئی اور انور مقصود صاحب کے جو بھائی تھے، بڑے بھائی احمد مقصود حمیدی، وہ میرے والد کے شاگردوں میں سے تھے. اور جو خاندان نے ہماری ہجرت کی تھی تو پہلے کچھ عرصہ پی آئی بی میں ٹھہرے تھے. پی آئی بی میں کچھ سارٹ آف کوارٹرز یا سرکاری تھے، لیکن جو پراپر ہاؤسنگ اسکیم جس طرح ہوتا ہے نا کہ نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4، ناظم آباد نمبر 4 میں آج بھی بہت سارے رؤسا رہتے ہیں جو جدی پشتی رئیس ہیں. کہ یہ جو ڈیفینس موو جو ہوئے ہیں پچھلے 8-10 سال میں، یہ تو کہاں سے آیا پتہ نہیں، کہاں جائے گا خبر نہیں والے بہت ساری پبلک چلی گئی نا وہاں، کہ اللہ کا دیا اور بندوں سے لیا بہت کچھ ہے. پاپولیشن بڑھ رہی ہے نا رضوان، جس طرح بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ کو پتا ہے شان سرکل تک پہلے سمندر کا پانی آیا کرتا تھا. ٹھیک ہے، کھارا در میٹھا در کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ وہاں کھارا پانی سمندر کا آ جایا کرتا تھا وہاں تک. تو ایونچولی پاپولیشن بڑھتی چلی گئی، شہر بنتا گیا اور بڑھتا گیا. گلشن بعد میں بنا، پھر جوہر بنا، جوہر ہمارے سامنے بنا. سفاری پارک کا گلشن ختم ہو جاتا تھا، ریممبر بھائی؟ جب بانی پاکستان دنیا سے رخصت ہوئے تو یہ قائد اعظم کا مزار کراچی کا اینڈ ہوا کرتا تھا، جو ہم نے پڑھا ہے کتابوں میں یا مختلف لوگوں نے جو آرٹیکلز لکھے ہیں. جو سینٹرل جیل تھا وہ شہر سے باہر بنا ہوا تھا، اور آج بالکل وہ شہر کے وسط میں آ گیا ہے. کہ کراچی بالکل جس طرح دیکھیں، جو کراچی کا بفر زون ہے وہ ریئل میں جو ڈاکومنٹس کے اوپر بفر زون ہے، لیکن اب وہاں جو ہے وہ کانکریٹ کا جنگل ہے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں، مجھے یہ بات تھوڑی صحیح اس لیے نہیں لگتی کہ سینٹرل جیل کراچی سے باہر تک، کیونکہ 1952 میں پی آئی بی کالونی، مارٹن کوارٹرز، کلیٹن روڈ، جمشید روڈ، جہانگیر روڈ، حیدرآباد کالونی، یہ 50s کی یہ حیدرآباد کالونی جو ہے یہ 50s سے کے پاس بنی ہوئی ہے. تو وہ مجھے کبھی بھی لگتا ہے کہ یہ کراچی یہ کیسے جیل سے باہر تھا. ہاں نہیں صحیح ہے، صحیح ہے. دیکھیں 50s کے بعد بنی ہے نا، تو جیل اس وقت تو یہ پہلے کا ہے نا، یعنی کہ 50s کے بعد ہے نا. تو جیل جب 48 میں بانی پاکستان کو ادھر جب دفنایا قائد اعظم کے مزار پہ، تو جیل آپ اس سے اندازہ لگا لیں کتنی دور ہے. اور پی آئی بی پھر اس کے بعد جیل سے ملحقہ ہی تو آبادی ہے، تو جیل اس زمانے میں شہر سے باہر ہی ہو گیا نا. رضوان نے جب بات تو بالکل صحیح ہے، بالکل آپ صحیح ہے کہ شہر کے باہر کچھ جی کراچی کا نقشہ ہم لوگ بنانے میں لگ گئے. ہاں بالکل. اچھا میں نوشی سے ریکویسٹ کروں گا، نوشی آپ بالکل ہمارے ساتھ ہیں، اگر کسی کے پاس فیس بک ہے تو پلیز وہ مجھے بتائے کہ کوئی میسج اگر ہیں تو وہ بھی ریڈ کریں، ورنہ یہ ہوگا کہ وہ کہیں گے ہمیں تو سب اگنور کر رہے ہیں ہمارے لسنرز. تو جو بھی پڑھ سکتا ہو وہ پلیز پڑھ کے مجھے بتائے کہ بھائی کیا میسج آئے. میں ارشد آپ کافی دیر سے خاموش ہیں، آپ نے کیا کراچی پہ کچھ ریسرچ کی ہے؟
मैं खामोश नहीं हूँ, मैं सुन रहा था, मैंने सोचा मैं लेट हो गया क्योंकि न्यू ईयर से प्रोग्राम चला गया था कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ, तो मुझे लगा कि शायद मैं गलत प्रोग्राम में बैठा हूँ, तो मैं खामोश हो गया था भाई। नहीं बिल्कुल, अभी हमारे पास पता नहीं आपकी किसी प्रेजेंटर ने कहा था, शायद सहर ने कहा कि रेजोल्यूशंस के बारे में, तो मेरा ख्याल है न्यू ईयर से रिलेटेड यही चीज होती है, लोग रेजोल्यूशन बनाते हैं और फिर अमल तो बहुत कम ही होता है। और कोई कह रहा होता है कि जी मेरा जी कि वेट लॉस है, हेल्दी लाइफस्टाइल होगा, थोड़ा सा मजहब की तरफ रुझान होगा, तालीम, एवरीथिंग। आई थिंक अच्छा मौका होता है कि वो उसमें आप अपनी सेल्फ असेसमेंट करते हैं। वो एक मुझे उर्दू का लफ्ज याद नहीं आ रहा जिसमें आप अपनी तस्वीर करते हैं, आई डोंट नो व्हाट मीन। जी कि आप अपने आप को आप चेक करते हैं, रियलिटी चेक के एनालाइज करते हैं कि हाउ टू गो अबाउट इट, कि अगला साल जो है वो किस तरह गुजारेंगे। तो मेरा ख्याल है एक रेजोल्यूशन हम सबको कर लेना चाहिए कि इंशाल्लाह अगला साल जो भी होगा, हमारी कोशिश होगी कि कम से कम हम दिन में किसी एक शख्स को तो खुश कर दें, किसी एक शख्स के चेहरे पे मुस्कुराहट ले आए। तो मेरा ख्याल इससे बढ़कर कोई अच्छी चैरिटी नहीं है। वैसे तो सबसे कम चैरिटी यही है कि किसी को खुश कर देना, मुस्कुरा देना। ये मेरे ख्याल हदीस भी है कि मुस्कुरा देना, तो अपने भाई के लिए मुस्कुरा के देखना उसको सदक़े में शुमार होता है। असल में देखिए वही अरशद भाई, मसला तो बात ये है ना कि यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन पर अमल नहीं हो रहा, तो रेजोल्यूशन पर लोग अमल क्या करेंगे। लेकिन अपने तौर से जो है वो बिल्कुल ये बहुत अच्छी बात है कि आप अगर अपनी जात से किसी को अगर फायदा नहीं पहुंचा सकते तो एटलीस्ट नुकसान भी ना पहुंचाए। तो मेरे ख्याल लाइफस्टाइल एक रेजोल्यूशन कर लेते हैं हम सब जी सर, हम एक आयत करते हैं कि हम कोशिश करेंगे कि हम दिन में कम से कम किसी एक शख्स को तो खुश कर दें। और मैं ये खुश करना जो है, लेकिन मैं कह रही हूँ कि अब खुश करना भी बड़ा मुश्किल हो गया लोगों को। मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, जो बाहर के लोग हैं ना, जिनको आप जानते नहीं, उनको खुश करना बड़ा आसान है, बट वो जो बिल्कुल आपके सर्कल में है उनको खुश करना बड़ा मुश्किल हो गया। पता है किसी की मदद कर देना भी, मैं अगर आप मुझे ज्यादा 1 मिनट दूंगा, मैं ज्यादा नहीं। जस्ट डे बिफोर यस्टरडे, 2 दिन पहले मैं किसी को ड्रॉप करने गया मैनचेस्टर से बाहर। वो फार्म हाउस था और वो पहाड़ की तरफ था, तो हम उनके घर से आगे चले गए। उन्होंने मुझसे कहा आप गाड़ी रिवर्स कर ले। मैंने गाड़ी रिवर्स की तो मेरी गाड़ी के साथ एक छोटा सा, जिसे कहते हैं ना वो बरसाती नाला था, मेरी गाड़ी उसके अंदर चली गई एक साइड से और स्टक हो गई टोटली। और वहां पे कोई मदद भी नहीं मिल सकती थी मुझे। एक गाड़ी गुजरी थी बराबर में, खातून उतरी, उन्होंने कोशिश की अपनी गाड़ी से खींचने की, गाड़ी नहीं निकली, और बल्कि उनकी गाड़ी के साथ जो मैंने बांधा था वो हुक भी टेढ़ा हो गया। कोई ऊपर से एक फार्मर था, वो किसान, वो बेचारा देख रहा था, लड़का, वो अपना ट्रैक्टर लेकर आया, उसने ट्रैक्टर से मेरी गाड़ी बाहर निकाली और मैंने उनसे ये पूछा कि सर क्या मैं आपको कुछ दे सकता हूँ। उन्होंने कहा नहीं। उसने मुझे एक बात की जो मुझे बड़ी अच्छी लगी। उसने कहा जब कोई स्टक हो जाए तो तुम भी ये कर देना। उसने कहा कि कोई मुसीबत में हो तो तुम भी इसकी मदद कर देना। अरे रियली शॉक, मुझे थोड़ी देर के लिए लगा यार ये तो मेरे काम थे करने के, मगर ये कि मुझे उसकी बात बहुत अच्छी लगी और मुझे लगा कि यार यही एक अच्छी चीज है जो हमें करनी चाहिए इस साल के शुरू में। अच्छा, जरूरी नहीं है अगर कोई मदद कोई मांगे ना, अगर आप कर सकते हैं तो कर दें, और नहीं कर सकते तो उसको कम से कम गाइड कर दें। मैं अरशद भाई की बात को सेकंड करूं। मेरा दोस्त यही कराची से, वो शिकागो चला गया, बहुत अरसे से वहीं है, गौहर। तो उसने भी बिल्कुल इसी तरह का वाकया बताया कि वो एक दफा जा रहा तो किसी इस तरह जंगल बयाबान में उसकी गाड़ी हो गई खराब। तो एक किसी तरह शख्स रुका है, उसने उसकी गाड़ी अपने टूल बॉक्स निकाले और वो जानता था गाड़ी का मैकेनिज्म। उसने गाड़ी स्टार्ट की तो उसने कहा मैं कितने पैसे दूं? तो उसने बोला पे बैक कर देना, किसी को भी जिंदगी में देखो परेशानी में। तो उसके बाद से एक यहाँ हमने कराची में एक सिलसिला शुरू किया कि हम घर से जब रात में निकलते हैं तो कोशिश करते हैं एक छोटी बोतल के अंदर पेट्रोल जरूर अपने साथ रखें, कि आते जाते कोई फैमिली अगर टकरती है तो उसको वो फी सबीलिल्लाह पेट्रोल जो है उसको दे देते हैं। और अगर वो कुछ कभी कहता है कि भैया कितने पैसे हुए, तो बोलते हैं भाई इतना ही पेट्रोल जिंदगी में कभी किसी को लौटा देना। बहुत अच्छी बात है, ये एक रेजोल्यूशन जरूर करनी चाहिए हमें जी। जरूरी नहीं है कि जो हेल्प है या खुशी जो है वो आप अमाउंट की सूरत में दें, आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं उसको। और कि आप किसी की मदद कर दें। हाँ, बस किसी की मदद कर दें, वो बंदा जो है एक रेजोल्यूशन पर हम सब मुत्तफिक हो गए। सोशली हो एग्जैक्टली, बिल्कुल। और मेरे ख्याल से एक रेजोल्यूशन पे तो मुत्तफिक हो गए कि हम ये जरूर करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल। बल्कि निशान भाई ऐसा कीजिए, आप किसी भी अननोन नंबर पर 30 रुपए का बैलेंस डलवा दें, उसकी भी जिंदगी में खुशी आ जाएगी। अरे ये इसको डिस्कस करेंगे, बाद में करेंगे, क्योंकि अब हमारे पास रह गए तकरीबन 3 से 4 मिनट। और यहाँ पे जो है वो न्यू ईयर का 3 मिनट, हाँ, न्यू ईयर का आगाज होने वाला है। मेरे ख्याल से जब
12 बजे, तो जो कराची से हमारे पास लोग कनेक्ट हैं वो अपने माइक्रोफोन खोल दें, ताकि अगर किसी के पास फायरवर्क्स की या फायर की आवाज आ रही है तो दुनिया में जो हमारा शो सुना जा रहा है लोग सुन सकेंगे। और अगर आवाज नहीं आ रही तो क्या फिर मुंह से फायरिंग करनी पड़ेगी, ढस ढस ढस? वो नहीं वो नहीं करना पड़ेगी, बाकी आवाज इतनी है कि आ जाएगी आपके पास। एनीवे, इस्लामाबाद में इस वक्त क्या माहौल है सर, आप बताएंगी? जी जीशान, आपकी आवाज नहीं आई मुझे। अच्छा, मैंने कहा कि इस वक्त इस्लामाबाद में क्या माहौल है? शुरू हो गए, लगता है किसी की बॉटल खत्म हो गई। नहीं नहीं, बात हम पाकिस्तानियों के अंदर असल में एक मसला है कि वो जो कहते हैं ना, सबसे पहले हमने न्यूज ब्रेक की, सबसे पहले। अभी टाइम हुआ नहीं और न्यूज ब्रेक हो जाती है। इसी तरह अभी जो है मैं भी आवाजें सुन रहा हूँ कि यहाँ भी आवाजें शुरू हो चुकी हैं। फायरवर्क्स सुन लीजिए, फायरवर्क्स हो रही है या फायरिंग हो रही है, अब ये मुझे नहीं पता। हाँ, इस मौके पे तो पता चलता है कि फायरिंग हो रही है। माइक 2-3 मिनट आगे हैं पूरी दुनिया से, ये बात तो है। हम हर काम में हम है ना, हम ट्रैफिक में भी आगे हैं, हम हर चीज में आगे हैं। जल्दबाजी तो अभी भी 2 मिनट बाकी हैं और मैं माइक्रोफोन लेके ज्यादा मूव कर सकता हूं, वरना सिग्नल का इशू होगा, वरना हमारे पास बहुत ही क्लियर आवाज आती है यहाँ पे, जो कि आप सुना सकते हैं कि क्या है। बिल्कुल हाँ। समी, आप खामोश हैं, आपकी तरफ क्या सिलसिला है अभी? सनाडा.com अभी तो मेरे ख्याल से कुछ नहीं होगा वहाँ पे, दिन चल रहा है। 12 घंटे उनके पास तो अभी 12 घंटे हैं तकरीबन। ये साल खत्म हो जाने की इनको खुशी होती है या नया साल आने की खुशी होती है? मतलब है क्या टेक्निकलिटीज के पीछे कि जी फायरिंग करके इस बात को मनाया जाता है? हमारी जिंदगी का साल खत्म हो गया या नए चैलेंजेस हमारा वेलकम कर रहे हैं? जीना कुछ कह रहे हैं? नहीं, अभी आपने कहा था कि उनकी बोतल खत्म हो गई। नहीं, इसमें एक ये भी हो सकता है कि एक पूरा साल जो है वो आपका जो वेपन है वो पड़ा रहता है, तो वो चेक करने का आसान तरीका होता है कि उसमें चेक कर लेते हैं वो। चले जी, मैं कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा आगे बढ़ रहा हूँ, और अगर मैं वहां तक पहुंच के आपको आवाज सुना सका तो ठीक है, अदरवाइज आप लोग अपने अपने एरिया की आवाज सुना सकते हैं। हाँ, वरना मैं सोच रही हूँ कि YouTube पे कोई अच्छी सी आपको साउंड इफेक्ट सुना दूं। नहीं। जी, रिजवान, नौशी और जिना। जी असल में मैं हमारी भी तरफ खैर अभी घर के बाहर एक जो है वो ईमान अफरोज जो है वो इज्तिमा चल रहा है, वो लोगों को इस्लाही तौर पर यूं समझाना चाह रहे हैं कि अगर खामोश रहे तो सुने। ओ माय गॉड, ये लाल कैसे गुजर रहा है? लाल गोलियां नजर आ रही हैं। यस, आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल आ रही है। मेरे इस वक्त चार तरफ लेफ्ट से लेकर राइट साइड पे जो है जनाब, फुल जो है फायरवर्क्स है। कौन कहता है कि पाकिस्तानी गरीब मुल्क है? हाँ, फुल फायरवर्क्स है और ये जो बारूद उड़ा देते हैं। सही बात है। कोई ये बता सकता है मुझे कि ये जो लाल गोलियां होती हैं आसमान की तरफ जारी होती है, क्या चीज होती है? ये देखें, ये मेरा ख्याल है ये इंडिकेटर होता है। जब कराची के 90s के हालात थे तो ये गोलियां बड़ी चलती हुई नजर आती थी कि इस तरफ निकल जाओ या उस तरफ निकल जाओ। वो मुख्तलिफ वो गोलियां रखी हुई होंगी किसी पुराने के पास, तो उसमें जाकर चला दो, अब क्या करूंगा। आप दाना बुला रहे वैसे? जी सर, दाना बुलाने वाले हैं सर। मसला क्या है, ताल्लुक मीडिया से, तो जो टर्मिनोलॉजी चलती है हमने तो वही बताई है। अब मुझे याद है आपके एक और डीजे हैं कराची के, इरशाद, आप जानते हैं? इरशाद शहजाद। हाँ, मुझे याद है कि लास्ट ईयर उनकी कोई भांजी थी, वो ऐसे ही हवाई फायरिंग का शिकार होके बेचारी बच्ची जो है वो दुनिया से चली गई थी। तो बस मेक श्योर करें कि आप ज्यादा बाहर ना निकले, अगर फायरिंग हो रही है तो जस्ट स्टे इनसाइड। ऊपर जाके वापस भी आती है, तो मेक श्योर के लोग बाहर निकले हो, जस्ट बी केयरफुल। क्योंकि डायगोनल जो है ना वो कहीं ना कहीं तो जाके गिरती है, और उसका जो अपने वो टाइम से और अपने वेट से और अपने प्रेशर से वो अच्छा खासा डैमेज कर देती है। ये कुछ भी होती है। उनकी बेखा से कोई 6-7 साल की भांजी थी जो लास्ट ईयर 31 दिसंबर को ये हुआ कि गोली इसको लगी थी और बेचारी दुनिया में। आपको पता है, हाँ, पाकिस्तान में हर इस तरह के त्योहार पे, इस तरह की
वाकयात जो है ना वो जरूर रिपोर्ट किए जाते हैं। देखिए जो फायर वर्क्स होते हैं ना वो आतिशबाजी अलग है, आतिशबाजी और ये लाइव एम्यूनिशन एक अलग चीज है जी। आतिशबाजी इज डिफरेंट व्हिच इज फायरवर्क्स, वो जाके ऊपर जाके वो खत्म हो जाते हैं, कम डाउन, बट जो गोली होती है किसी गन से निकली हुई दैट कैन बी वेरी फेटल। जस्ट बी केयरफुल, आप लोग जो भी जहां पर मौजूद हो अपना ख्याल रखें। बिल्कुल जनाब, मैं वापस स्टूडियो के अंदर आ चुका हूँ और स्टूडियो में बैठ के अब मैं एंजॉय कर रहा हूँ। और इस तरह से सेलिब्रेट करनी चाहिए, कोई भी खुशी हो तो किसी को तकलीफ ना हो, कोई भी बीमार हो, कहीं कोई परेशान है। एक बार अब 2-2 बजे अगर शादियां हो रही हैं तो उसमें फायरिंग हो रही है, 2:30 बजे सो रहे हो, तो इस तरह की कोई भी खुशी सेलिब्रेट करने से कोई भी किसी को मना नहीं कर रहा, मगर इस तरह करनी चाहिए कि किसी को तकलीफ ना पहुंचे। नहीं, ये भी पॉइंट अच्छा है, इसको भी डिस्कस किया जा सकता है बाद में, लेकिन सही कह रही हैं अनौशी। ये हम जिस एरिया में रहते हैं, मेरे ख्याल से रिजवान तो देखा हुआ है, यहाँ पे कुछ सिलसिला ऐसा है कि रात में 1 बजे 2 बजे बारात आती है और इतनी कोई कहते हैं ना जबरदस्त किस्म का फायरवर्क्स होता है कि बंदा सोते में से जाग के और परेशान हो जाए कि वो क्या रही है। तो ये भी पैसे का ज़िया है, इस पैसे को रख के किसी गरीब की आप मदद कर सकते हैं। एनीवे, इस पे हमने काफी बात कर ली है। इस वक्त हो चुका है जनाब 12:03 और 12:03 यानी कि पाकिस्तान में न्यू ईयर स्टार्ट हो चुका है। 2024 का हिंसा अब चला गया, अब आ गया 2025 यानी 2025। और सबसे हम उम्मीद करते हैं जो कि सुन रहे हैं इस वक्त, देख तो नहीं रहे, उनसे भी ये उम्मीद रखते हैं कि आने वाले दिनों में, इस साल में इंशाल्लाह वो लोगों की मदद करेंगे, हेल्प करेंगे, या जैसे कि सहर ने, अरशद ने, रिजवान ने, उन सब ने, जिना ने, अनौशी ने कहा कि कहीं ना कहीं किसी न किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट लेके आएंगे। और जो साहिब हैसियत हैं वो भी थोड़ी सी हिम्मत पकड़ें और वो भी कुछ अगर फाइनेंशियली कोई किसी की हेल्प कर सकते हैं तो हेल्प करें। और इसी तरह से होता है कि जब हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं तो फिर तरक्की होती है और दुनिया आगे बढ़ती है। अगर सारे के सारे एक हिस्सा कराची का या पाकिस्तान का एक हिस्सा जो है वो बिल्कुल कहते हैं कि गुर्बत की तरफ चला जाए और एक जो है बिल्कुल आसमान की तरफ बात करे, तो ये भी बैलेंस नहीं रहता। यहाँ पे भी कहीं ना कहीं जोर रहता है, दिलों में जो है जनाब नफरतें पैदा होती हैं। तो बेहतर ये है कि बैलेंस रखा जाए, सब मिलजुल कर रहें, भाईचारगी से रहें, और स्पेशली अभी जो हालात हैं इस वक्त, इसको किसी तरह से नॉर्मलाइज किया जाए, एग्री करें एक दूसरे से और आगे की तरफ बढ़ें। क्या कहेंगे जिना साहब, सबसे पहले आप बताइए। नहीं सर, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले आप लोगों का, माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ। और बात बिल्कुल सही है कि हमें आने वाले सालों में लोगों के लिए खुशियां का काम करना चाहिए। अच्छा, जैसे मैंने कहा कि मेरा जो टारगेट वो सेट टारगेट है, उसकी शुरुआत और एंड मुझे पता है कि हमें कहाँ पे करनी है। और मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट है कि जो भी काम कर रहे हैं माशाल्लाह करते रहें, लेकिन एसडीजीज जो है ना वो बहुत एसेंशियल है, वो इम्पोर्टेंट है, और उसके बगैर पाकिस्तान तकलीफ में मजीद आ सकता है। तो उस पर जरूर आप लोग अपना थोड़ा टाइम लगाइएगा। और मैं आपसे इजाजत भी चाहूंगा अभी, क्योंकि मुझे दूसरी जगह पे पहुंचना है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। और मैं सबसे यही दुआ कहूँ कि आने वाला साल जो है पाकिस्तान के लिए बेहतरीन साल हो, हम सब के लिए अच्छा साल हो, और हम सब कुछ ऐसा करें कि जो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए कोई खुशी का बाइस बन सके। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह थैंक यू मैच, हैप्पी न्यू ईयर, अल्लाह हाफिज। जनाब, हमने अभी बात की जिना साहब से, जो कि कराची साउथ से थे, और चूंकि इनको अभी किसी जगह जाना है तकरीब में, लिहाजा हम अब बात कर लेते हैं समी से, क्योंकि समी भी बहुत बिजी हैं। और समी का थैंक यू वेरी मच कि उन्होंने टाइम निकाला शिकागो से और हमारे साथ इतनी देर हैं। समी, आप क्या कहेंगे 2025 के लिए? हालांकि अभी आप 2025 में दाखिल नहीं हुए, अभी आप 24 में ही हैं आप। जी, बस मैं यही कहूंगा जी, सबको हेल्थ इज मोर इम्पोर्टेंट, टाइम तो इस तरह गुजर रहा है। वैसे तो एज ए मुस्लिम हमारा न्यू ईयर नहीं है, लेकिन जाहिर बात है द नोट यही है कि गुड हेल्थ होना चाहिए, प्रॉस्पेरिटी होना चाहिए, दैट्स द नोट। बिल्कुल। समी, आपका थैंक यू वेरी मच। आप अगर रहना चाहें बिल्कुल रह सकते हैं, और अगर आपको वाकई काम है, जैसे कि आपने मुझे बताया था कि मैं बिजी हूँ, तो अगर आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, और रहना है तो स्टे करें आप। अभी हम 5-10 मिनट अभी हैं हम लोग यहाँ पे। अच्छा जनाब, ऑन एंड ऑफ होता रहूंगा, कोई मसला नहीं। देखिए, जैसे नौशरी को कहा ना कि लोगों को तकलीफ ना दी जाए अपनी सेलिब्रेशन में,
میرا چھوٹا سا بیٹا ہے اور وہ مجھے کانسٹنٹلی بتا رہا ہے کہ کھڑکی کے باہر سے نا شور آ رہا ہے اور وہ ڈر رہا ہے, اور یہاں باہر فائر ورکس ہو رہے ہیں, وہ مجھے کانسٹنٹلی بول رہا ہے تھوڑی تھوڑی دیر میں کہ یہ باہر کچھ ہو رہا ہے. تو دیکھیں نا, یہ ہے وہ چھوٹی چھوٹی تکلیفیں جو لوگ جھیل تو رہے ہیں, بٹ ہمارے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے کہ جہاں ہم جا کے بتائیں کہ جی ہے نا یہ چیز ہمیں نہیں پسند ہے. ہاں, اس کو تمیز اور تہذیب سے بھی کیا جا سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہاں ہر جگہ گلی کوچے میں اسٹارٹ ہو جائے, آپ کو ایک پراپر جگہ ہو اس کی کوئی. بالکل. اور ہمیں تو کبھی بھی اس طرح خوشی منانے کا سکھایا ہی نہیں گیا کہ جو دوسروں کو پریشان کر کے منائی جائے. ہاں بالکل صحیح. بالکل. رضوان بھائی کیا کہیں گے آپ؟ جی جی میں بالکل جس طرح وہ ارشد بھائی جو بات کر رہے تھے نا کہ اس طرح فائر ورکس جو ہوتا ہے وہ ایک ہیپننگز کا ہے, تو وہ اس میں نقصان نہیں ہوتا, اور اس کو بھی بڑی سیفٹی میجرز میں کرتے ہیں کہ آگ نہ لگے. اور یہی والی بات ہے بار سے جان کو بھی خطرہ ہے. خیال وہی جو اس وقت بات ہوئی کہ بھائی اگر کسی کو آپ خوشی نہیں دے سکتے, تکلیف نہ پہنچائیں, کوئی میں نے کہا یہ ہیش ٹیگ کا ایک ایسا سلسلہ ہے کہ اگر ہم فائر نہیں کریں گے یا اگر ہم اسٹیٹس نہیں لگائیں گے تو جیسے ہماری چیزیں جو ہیں وہ قبولیت کے درجے پہ فائز نہیں ہوں گی. بس ایک ذمہ دار اور عزت دار طریقے سے زندگی گزارے اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں. دیکھیں, اور جو بات ہے اگر من حیث المسلم بھی بات کی جائے, یہ دین معاملات کا حقوق و لباد کی جس طرح ہمیں بچپن سے ایک تعلیم دی جاتی ہے, اور یہی اصل میں دین ہے. عبادات لازمی جزء ہیں, اس سے کسی کو انکار نہیں ہے, لیکن آپ کی خوشی سے اگر کسی کو تکلیف پہنچ رہی تو ذرا اپنی خوشیوں پر ایک دفعہ نظر ضرور دوڑا لیں کہ وہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ضرور طریقوں پر نظر ضرور دوڑا لیں ان خوشیوں کو. بالکل ایسے. تو بلکہ مجھے بھی اس فورم سے میں اجازت طلب کروں گا, اور لائف اسٹائل ریڈیو کے لیے نیک خواہشات کہ جو سنگ میل اب تک ہم اس طرز پہ جو ہم نے ٹارگٹ رکھا ہوا ہے وہ عبور نہیں کر سکے, تو اللہ کرے کہ یہ برس ہم سب کی کامیابیوں کا سال ہو, اور ہم سے جو غلطیاں کوتاہی ہوئی ہیں وہ جو کہ ہر انسان سے جیتے جاگتے انسان سے ہوتی ہیں, تو اس سے پروردگار مطلب ہمیں توفیق دے کہ ہم اس سے ہماری مطلب ہے کہ ہماری کجی اور کمی سے دوسروں کو پروردگار محفوظ رکھے. اور لائف اسٹائل ریڈیو کے لیے نیک خواہشات اسی طرح یہ چلتا ہے, کیونکہ اگلی دنیا ڈیجیٹل ہی ہے اور ڈیجیٹل مارکیٹ بہت حد تک ہم نے کور کر لیا, اور جو اس کے گراف ہمارے پاس آتے ہیں کہ الحمدللہ آپ یہ بھی ایک پلیجر ہے نا کہ آپ کراچی میں بیٹھے ہیں اور آپ کو لوگ جرمنی, فرانس, امریکہ اور ہر جگہ بیٹھ کے سن رہے ہیں. تو جو نارمل ایف ایم کے ایک چھوٹے سے 50 کلومیٹر کے ریڈیئس سے نکل کر آپ دنیا کے پورے گولے کے اوپر ہیں کہ جہاں جہاں آپ کی رسائی ممکن ہو. تو لائف اسٹائل کے لیے بہت ساری نیک خواہشات, اور جتنے لوگ اس میں گفتگو میں شریک رہے اللہ ان کے لیے بھی اس برس کو بہت کامیابیوں کا رضوان, جو لوگ گفتگو میں شریک رہے یا جو لوگ گفتگو سن رہے ہیں وہ بھی سنتے رہے. وہی مقصد میرا وہی کہ جو شریک ہے, اور جو لوگ بعد میں ہماری ریکارڈنگ سنیں گے اور جب تک سنیں گے پروردگار ان کو بھی خوش رکھے, آباد رکھے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا, بہت بہت شکریہ. اچھا بالکل جس طرح رضوان نے بھی بات کی کہ جناب یہ پراپر جگہیں ہونی چاہیے. اب ظاہر سی بات ہے سارے کام تو گورنمنٹ نہیں کر سکتی, یا اگر کرتی بھی ہے تو چلے مان لے کہ کہیں نہ کہیں جھول رہ جاتا ہے. تو اس میں ہم عوام کو چاہیے کہ کم از کم ایجوکیٹ ہو کر کے رہیں, تعلیم یافتہ بنے, جو کیونکہ موسٹلی کراچی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو کراچی کے لیے کہا جاتا ہے کہ جناب 80-90% جو ہے ایجوکیٹڈ لوگ رہتے ہیں, یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ رہتے ہیں. تو کم از کم اسی طرح کا بیہیو کریں, بجائے اس کے کہ ہم جاہلوں والا, ان پڑھ والا, الٹریٹ والا بیہیو کریں. اس سے ہٹ کے یہ جو اس طرح سے اوپن فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے, اس میں چاہیے کہ بھائی یا تو فائر نہ کریں, یا کرنا ہے تو کسی ایک جگہ جا کے کریں, جیسے سی ویو کے علاقے ہیں یا بڑے کھلے علاقے, وہاں پہ جا کے کریں. ہاں, ہوائی فائرنگ تو بین ہی ہونی چاہیے. گورنمنٹ نے بہت سال کوشش کی ہے اس کو بین کرنے کی, لیکن کر نہیں پاتی سیڈلی. اچھا صاحب کیا اجازت لوں آپ سے؟ بالکل, میرے خیال سے ایک سیکنڈ پہلے ہم یہاں سے اسٹارٹ کرتے ہیں. نوشی آپ کچھ آخر میں کہنا چاہیں گی؟ نہیں بھائی, بہت بہت شکریہ آپ کا, اور بہت اچھا لگا آپ لوگوں سے بات کر کے, سینئر سے, اور بہت کچھ ہمیشہ سیکھنے کو ملتا ہے. تو میں تو بالکل مجھے تو کچھ نہیں آتا, مگر میرے لیے ایک بڑی اعزاز کی بات ہوتی ہے آپ لوگوں سے ہمیشہ بات کر کے.
بہت بہت شکریہ آپ کا. اور بھائی 1 سال کم ہو گیا, اس بات کا جو ہے مجھے تو دکھ ہو رہا ہے کہ اپنی زندگی کا 1 سال اور ہم نے ضائع کر دیا. تو اگلے سال کو اللہ کرے کہ ہم جو ہے کسی مقصد کے تحت اس سال کو گزاریں, اللہ کرے ہم سب انشاءاللہ. اوکے جی, تھینک یو نوشی. اور جناب اب ہم ارشد بھائی کی طرف چلیں گے کیونکہ سحر اسٹارٹ آپ نے لیا تھا, لہٰذا میں چاہوں گا کہ پہلے ارشد کلوز کر لیجیے. ارشد کچھ کہیں گے آپ؟ سب سے پہلے جی تمام لوگوں کا جنہوں نے اس پروگرام کو سنا, شکریہ آپ کا, اور بڑی انفارمیٹیو گفتگو تھی. اور سب کے لیے دعائیں, سب کے لیے دعائیں, اللہ تعالیٰ سب کے لیے یہ سال پچھلے سال سے زیادہ بہتر, صحت, علم میں اضافہ, اور وہ تمام خواہشیں جائز انورٹڈ کامرس وہ اللہ تعالیٰ کی پوری کرے. سوری وہ بھی ود ان دی لمٹس پوری کر دے. چلے تھینک یو ویری مچ ارشد مانچسٹر سے. تھینک یو ویری مچ. اپنے جو تمام جو ہمارے اب تک کے پارٹیسپیٹ تھے یا جو ہمارے ایم جے تھے, اس میں سمی شکاگو سے تھے, ارشد امان مانچسٹر سے تھے, جنا صاحب جو تھے ایم اے جنا کراچی سے تھے, رضوان کراچی سے تھے, اور نوشی کراچی سے تھیں, اور اب جو ہمارے پاس رہ گئی ہیں جناب سحر امان جو تھی وہ کو پائلٹ ہیں. لہٰذا سحر آپ کچھ کہنا چاہیں گے آخر میں؟ ہاں تھی نہیں ہوں. اور بس اسی دعا کے ساتھ ذیشان, ہم تو ہر تہوار پہ دعا کرتے ہیں, سب سے پہلے اپنے ملک کے لیے کرتے ہیں کہ بس اس کے حالات جو ہے وہ بہترین کر دے. جو ہم سنا کرتے تھے اپنے پیرنٹس سے کہ 80s بیسٹ ٹائم ہوا کرتا تھا, تو چلیں اسی ٹائم پہ ہم چلے جائیں, ریورس گیئر ہی لگ جائے, لیکن کچھ ایسا ہو جائے کہ واپس سے کوئی میجک ہو جائے جیسا کہ ہوا کرتا. سر آنے والا وقت اچھا نہیں لگتا, بلکہ جو جانے والا وقت ہوتا ہے وہ اچھا لگتا ہے, کہ جو پہلا وقت تھا وہ اچھا تھا. اسی لیے تو کہہ رہی ہوں ریورس گیئر ہی لگ جائے, بس کب کراچی کو لگ جائے, کیونکہ شاید سب سے زیادہ سفر بھی اس پورے ٹائم میں کراچی نے کیا ہے سیڈلی. یس, انگلش والا. تو اس دعا کے ساتھ کہ خاص طور پہ کراچی اور اس جنرلی پورے پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں, یہ سال جو ہے وہ بہت رحمتیں لائے, برکتیں لائے, اور ہم جو ہیں اچھے انسان بننے کی طرف جو ہے ایک قدم اور اٹھائیں اس سال. بالکل جناب, ہم اچھے انسان بننے کی کوشش کریں, ایجوکیٹڈ انسان بننے کی کوشش کریں, تہذیب, تمدن اور ساری چیزوں کو اپنے ساتھ رکھیں, اور نہ صرف اپنے ساتھ رکھیں بلکہ یہ آگے ٹرانسفر بھی کریں, اپنے آنے والی جنریشن کو ٹرانسفر کریں, ان کو بتائیں, ان کو سکھائیں کہ جناب کس طرح سے زندگی گزاری جاتی ہے, کس مشکل میں گزاری جاتی ہے, کس طرح سے گزاری جاتی ہے, یعنی مشکل میں رہتے ہوئے کس طرح سے گزاری جاتی ہے, اور اگر آپ کے پاس اللہ نے سب کچھ دیا ہے تو وہاں کیسے گزارتے ہیں. میرے خیال سے میرے طرف سے بھی اجازت اور آپ کی طرف سے بھی اجازت, کیا کہیں گے؟ بالکل ہماری طرف سے اجازت, اب اگلے سال ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اوکے جی, اللہ حافظ. جہاں رہیں خوشیاں بکھیرتے رہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.